سبحان الخالق. لا جنود الله في أرضه، جنود الله في أرضه. لا إله إلا الله، سبحان الخالق، سبحان الخالق، سبحان الخالق. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی. تو ٹڈی دل، ٹڈی دل کا نام تو آپ نے بہت سن رکھا ہوگا. ہم پاکستانی حضرات سب اس سے بہت بخوبی واقف ہیں، کیونکہ پاکستان میں ٹڈی دل نے حالیہ ہی کہرام مچایا ہوا تھا. ٹڈی دل پاکستان میں کہرام مچانے کے بعد سعودی عرب میں بھی آ گئی ہیں. سعودی عرب کے شہر، یہ بالکل سعودی عرب سے لی گئی ویڈیو ہے، سعودی عرب کے شہر دمام سے. جی تو آپ دیکھ سکتے ہیں دمام میں ٹڈی دل نے کیسے حملہ کیا ہوا ہے، اور بے شمار قسم کی چڑیاں جو سڑک پار ادھر ادھر اڑ رہی ہیں. ان ٹڈی دل کا یہ مسئلہ ہے کہ یہ اگر کہیں بھی جاتی ہیں، اگر وہاں کوئی درخت ہے، فصل ہے، تو اس کو بالکل صفایا کر دیتی ہیں، یہ کھا جاتی ہیں ہر چیز. پاکستان میں کسانوں کا یہی رونا تھا گورنمنٹ سے کہ اس کا ہم کیا علاج کریں، یہ ہماری فصلیں تباہ کر دیتی ہیں. اگر کہیں اور جاتی ہیں، کوئی درخت وغیرہ ہے گھر پر، کوئی لون وغیرہ کسی نے بنایا ہوا ہے، تو وہ بالکل اس کو چٹ کر جاتی ہے ہر چیز کو. یہ تو یہ سعودی عرب میں بھی پہنچ گئی ہیں، لیکن سعودی عرب میں ابھی فصلیں وغیرہ تو ہے نہیں، لیکن سعودی عرب میں کے شہر دمام میں کافی حد تک سبزہ موجود ہے. اور اس وقت تو دمام میں ہر طرف ہریالی ہے، کیونکہ سردی کا اختتام ہو رہا ہے اور حالیہ بارشوں کی وجہ سے دمام میں کافی ہریالی ہے. لیکن یہ جدھر سے بھی اب دمام میں سے گزریں گی نا، یہ اگر درخت وغیرہ ہیں یا گھروں کے باہر جو سعودیوں نے اپنی گھروں کی خوبصورتی کے لیے درخت وغیرہ یا گملے وغیرہ جو بھی رکھے ہوتے ہیں نا، یہ سب کا صفایا کرتی جائیں گی. لیکن یہ پاکستان نہیں ہے میرے دوست، یہ سعودیہ ہے. یہ لوگ اس کی ضرور کچھ نہ کچھ ارینجمنٹ کریں گے.